شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہم ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں شک کرنے کا زیادہ حق رکھتے ہیں۔ جب انہوں نے کہا، رب جی مجھے دکھا کہ تو مردوں کو کس طرح زندہ کرے گا، اللہ لوط علیہ السلام پر رحم فرمائے، وہ زبردست سہارے یعنی اللہ تعالیٰ کی پناہ لیتے تھے، اور اگر میں اتنی مدت تک جتنی مدت تک یوسف علیہ السلام قید خانے میں رہے قید خانے میں رہتا تو میں بلانے والے کی بات ضرور مان لیتا۔ یہ مشکات المصابیح کی حدیث ہے جس کا حوالہ ساتھ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔